لائبہ خان کا شمار آج کل ان اداکاراؤں میں ہو رہا ہے جو کہ ہائیلی پیڈ ایکٹریسز ہیں اور ایسا ہو بھی کیوں نہ جب سے کفارہ کی ریٹنگ بہت بڑھ رہی ہے اور کفارہ ڈرامہ میں لائبہ خان اور علی انصاری کی آن سکرین کیمسٹری کو پسند کیا جا رہا ہے۔ لائبہ خان نے پورے بیگز ہی پوری دکان ہی خرید لی۔ جی ہاں ویورز، لائبہ خان نے ریسنٹ اس ویڈیو میں فینس کو بتایا کہ انہیں بیگز بے حد پسند ہیں اور ہینڈ بیگز کی کلیکشن کو بہتر بنانے کے لیے وہ ایک دکان پر گئیں جہاں انہیں اتنے بیگز پسند آئے کہ انہوں نے کہا کہ اس دکان میں موجود ہر آرٹیکل کی ایک ایک کاپی جو ہے ایک ایک میں نے یہاں سے خرید لی ہے۔ اور لائبہ خان کا یہ انداز دیکھ کر فینس تو دیکھ کر حیران ہو گئے کہ ہائیلی پیڈ ایکٹریسز نے اتنے پیسے ایک دم سے اپنے بیگز پر ہی انویسٹ کر دیے۔ تو آپ کو لائبہ خان کیسی لگ رہی ہیں ڈرامہ کفارہ میں؟ کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز کے لیے میرے چینل شوبز کلب کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ بائے۔